بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جی تو ویورز، میں آج آپ کے لیے چکس کی ویڈیو لے کر آیا ہوں. میں نے انکیوبیٹر میں 10 انڈے رکھے تھے، جس میں سے یہ ایک چکس ابھی ہیچ ہوا ہے. یہ ایک دوسرا چکس بھی ہیچ ہوا ہے، لیکن یہ تھوڑا کمزور سا ہے، اٹھ نہیں رہا. اور یہ چک ماشاءاللہ سے ہیلتھی ہے. جنہوں نے ابھی ہمارا چینل کو سبسکرائب کیا، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. جو لوگ ہمارے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور انہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کرے. اور آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرے اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرے.